عظیم ہے، واجب التکریم ہے، برحال حضرات محترم جس نعت خانے آپ پیش کرنی نعت رسول کریم ہے، وہ جھنگ سے آیا ہے اور نام کے لحاظ سے جناب محمد سلیم۔ ایک ذوق دار نعرہ استقبال کرو، نعرہ تکبیر، کہ جس کی جان کوئی ٹھک جاتا ہے، جس کی جان کوئی ٹھک جاتا ہے وہ رخ چھتری سک جاتا ہے، ساڈا تا ہر پرندہ ناصر شہر مدینے مک جاتا ہے، میرے نبی دا نعرہ سن کے منکرا تیرا کو سارا۔